कैसी दिल लगी है तू, कैसी बेबसी है तू। अंकल को कभी माफ कर पाएंगे? दिल से? नहीं, मुझे नहीं पता कि मुझे कुछ कहना भी चाहिए अभी कि नहीं। But if it helps, मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखा है कि अगर आपको लगे कि सामने वाला बंदा दिल का साफ है, अच्छा है, अगर दिल से ऐसी आवाज आए तो उस इंसान को एक मौका जरूर देना चाहिए। लेकिन अगर आपको लगे कि उस इंसान में ऐसी कोई अच्छाई नहीं है कि उसको मौका दिया जाए, तो बिल्कुल ना दें, जिंदगी में आगे बढ़े। आंटी, बाहर वालों का क्या, उनको तो शौक है बातें करने का, आप उनकी टेंशन ना नहीं, उनको मौका चाहिए कुछ भी कहने का। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप क्या चाहती हैं, आप कैसे जिंदगी गुजारना चाहती हैं, किधर रहना चाहती हैं, किसके साथ रहना चाहती हैं। लेकिन स्ट्रांग होने का मतलब ये नहीं है कि आपको दुख महसूस नहीं होता। आपको भी दुख हो सकता है, और आप अकेला इसलिए फील करती हैं क्योंकि आप इतने सालों से अकेली बर्दाश्त कर रही हैं अपने दुख को। और अब वो दुख, वो दर्द गुस्से में बदल गया। आपकी अब घर तो बहुत अच्छा है। तुम्हें पापा ने इजाजत दे दी आने की? मुझे पता था वो इजाजत देंगे ही नहीं, इसलिए मैंने मांगी ही नहीं। ऐसे नहीं करना चाहिए था तुम्हें। आपकी याद आ रही थी आपकी। अरे वाह, मेरी याद आ रही थी। पहले तुम्हें बड़ी तंग करती थी तुम्हें। कोई तंग करने वाला नहीं है ना, गाड़ी अपनी मर्जी से घुमाता हूँ, किसी को हॉस्पिटल से पिक नहीं करना होता, तो कोई बात करने वाला ही नहीं है। पापा और अम्मी हर वक्त आपकी बात पर एक दूसरे से नाराज रहते हैं। सब कुछ कितना अच्छा था ना आप ही, जब आपकी कामयाब से शादी नहीं हुई थी। अब तो हो गई, क्या कर सकते हैं। अभी कामयाब अच्छा इंसान है। पता नहीं। तो बुरा है? पता नहीं। अभी जब अच्छा नहीं है, बुरा नहीं है, तो पापा से माफी मांग कर वापस आ जाए ना। कामयाब से शादी नहीं हुई थी। अब तो हो गई, क्या कर सकते हैं। मुझे तो शुरू से नहीं पसंद हुआ। इतना आसान नहीं होता, चाय तो लो। जब आप फ्री हो जाएं तो बड़ी बेगम साहब कमरे में चलिए ना, वो आपको बुला रही हैं। जी मैम। 10 बजे बुलाया उन्होंने, तो 11 बजे तक रेडी रहना। 11 बजे डिनर? तुम हर बात पर चौंकती हो। नहीं, अब इतना नहीं चौंकती। आप सही कह रही हैं, कुछ जरूरी काम मजबूरन नहीं करने होते हैं। कुछ दिनों में मुझे अंदाजा हो गया कि इस घर में मजबूरन ही सब कुछ किया जा रहा। ठीक है, मैं 11 बजे रेडी रहूंगी। हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपकी तबीयत ठीक है? नहीं, मैं दवाई ले रही थी इसलिए पूछ रही हूँ। दिल से? नहीं, मुझे नहीं पता कि मुझे कुछ कहना भी चाहिए अभी कि नहीं। But if it helps, मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखा है
کہ اگر آپ کو لگے کہ سامنے والا بندہ دل کا صاف ہے، اچھا ہے، اگر دل سے ایسی آواز آئے تو اس انسان کو ایک موقع ضرور دینا چاہیے. لیکن اگر آپ کو لگے کہ اس انسان میں ایسی کوئی اچھائی نہیں ہے کہ اس کو موقع دیا جائے تو بالکل نہ دیں. زندگی میں آگے بڑھیں. آنٹی باہر والوں کا کیا، ان کو تو شوق ہے باتیں کرنے کا، آپ ان کی ٹینشن نہ لیں. ان کو موقع چاہیے کچھ بھی کہنے کا. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کیا چاہتی ہیں، آپ کیسے زندگی گزارنا چاہتی ہیں، کدھر رہنا چاہتی ہیں، کس کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں. لیکن اسٹرانگ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو دکھ محسوس نہیں ہوتا. آپ کو بھی دکھ ہو سکتا ہے، اور آپ اکیلا اس لیے فیل کرتی ہیں کیونکہ آپ اتنے سالوں سے اکیلی برداشت کر رہی ہیں اپنے دکھ کو. اور اب وہ دکھ، وہ درد غصے میں بدل گیا. آپ کا گھر تو بہت اچھا ہے. تمہیں پاپا نے اجازت دے دی آنے کی؟ مجھے پتا تھا وہ اجازت دیں گے ہی نہیں، اس لیے میں نے مانگی ہی نہیں. ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا تمہیں. آپ کی یاد آ رہی تھی. آپ ارے واہ، میری یاد آ رہی تھی. پہلے تمہیں بڑی تنگ کرتی تھی. تمہیں کوئی تنگ کرنے والا نہیں ہے نا. گاڑی اپنی مرضی سے گھماتا ہوں، کسی کو ہاسپٹل سے پک نہیں کرنا ہوتا تو کوئی بات کرنے والا ہی نہیں ہے. پاپا اور امی ہر وقت آپ کی بات پر ایک دوسرے سے ناراض رہتے ہیں. سب کچھ کتنا اچھا تھا نا آپ ہی جب آپ کی کامیار سے شادی نہیں ہوئی تھی. تو ہو گئی، کیا کر سکتے ہیں. آپ ہی کامیار اچھا انسان ہے. پتا نہیں. تو برا ہے. پتا نہیں. ابھی جب اچھا نہیں ہے، برا نہیں ہے، تو پاپا سے معافی مانگ کر واپس آ جائے نا. کامیار سے شادی نہیں ہوئی تھی. تو ہو گئی، کیا کر سکتے ہیں. مجھے تو شروع سے نہیں پسند وہ. اتنا آسان نہیں ہوتا. چائے تو لو. جب آپ فری ہو جائیں تو بڑی بیگم صاحبہ کمرے میں چلیے نا، وہ آپ کو بلا رہی ہیں. جی میں 10 بجے بلایا انہوں نے، تو 11 بجے تک ریڈی رہنا. 11 بجے ڈنر؟ تم ہر بات پر چونکتی ہو. نہیں، اب اتنا نہیں چونک تھی. آپ صحیح کہہ رہی ہیں. کچھ ضروری کام مجبوراً نہیں کرنے ہوتے. کچھ دنوں میں مجھے اندازہ ہو گیا کہ اس گھر میں مجبوراً ہی سب کچھ کیا جا رہا. ٹھیک ہے، میں 11 بجے ریڈی رہوں گی. ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ آپ دوائی لے رہی تھی اس لیے پوچھ رہی. ناظرین، امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی، کیونکہ اس ویڈیو کے اندر ہمیں میری زندگی ہے تو کہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اس ویڈیو میں کیا ہونے جا رہا ہے. اس کے بعد ادھر ہم کو اس ڈرامے کے ایک سین میں دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو آئرہ کا والد صاحب ہے وہ اپنے ہاسپٹل میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے. وہاں پر آئرہ جو ہے وہ کامیار کی دادو جان کو لے کر چلی جاتی ہے، کیونکہ کامیار کی دادو جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے. وہاں پر اس لیے لے کر گئی ہے کہ کیونکہ جو میرا والد صاحب ہے وہ اچھے طریقے سے جو میری دادو ہے اس کا علاج کر سکے. لیکن وہاں پر پہنچتے ہی جو آئرہ ہے وہ کہتی ہے کہ
میں دادو کو لے کر آپ کے پاس آئی ہوں، لیکن اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، لیکن اس کا ٹمپریچر بھی 103 پلس تھا، لیکن دادو کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب تھی، جس کی وجہ سے اب کچھ اس کا ٹمپریچر کم ہو چکا ہے، لیکن میں اب آپ کے پاس لے کر آ گئی ہوں۔ اتنی بات آئرہ کا والد سنتا ہے اور سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اور کیا مسئلہ تھا؟ اس کے بعد آئرہ کہتی ہے اور تو کچھ بھی نہیں، لیکن سر کو درد تھا اور بخار کافی سارا ہو گیا تھا۔ اتنی بات آئرہ کا والد سنتا ہے اور سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو آئرہ ہے وہ کہتی ہے کہ بابا جان، دادو کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہے۔ اتنی بات جو آئرہ کا والد ہے وہ سنتا ہے اور وہ غصے میں کہتا ہے کہ میں تمہارا والد نہیں ہوں، یہ ہمارا پہلے سے ہی رشتہ ختم ہو چکا ہے، کیا تمہیں آئرہ پتہ ہے؟ آئرہ یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ آئرہ کہتی ہے کہ والد صاحب، میں دادو کی آپ سے میڈیسن لینے کے لیے آئی ہوں، لیکن میں نے آپ کو ڈیڈی بلایا، لیکن آپ نے میری بات پر غصہ کیا، لیکن میں اب آپ کو نہیں بلاؤں گی۔ والد صاحب، آپ اس طرح تو میرے ساتھ مت کیجیے۔ اتنی بات آئرہ کا والد سنتا ہے اور سن کر وہ بھی پریشان ہو جاتا ہے۔ آئرہ کا والد کہتا ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ آپ نے مجھے اب والد نہیں بلانا، کیونکہ آپ نے میری کوئی بات نہیں مانی، سب کے سامنے آپ نے میری عزت کو خاک میں ملا دیا ہے۔ آئرہ یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو کامیار کی دادو ہے وہ کہتی ہے کہ آپ کس طرح اپنی بیٹی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، کیا وہ آپ کا خون نہیں ہے؟ اتنی بات جو آئرہ کا والد ہے وہ سنتا ہے اور سن کر کہتا ہے کہ اگر یہ میرا خون ہوتا تو میرے ساتھ ایسا نہ کرتا۔ اتنی بات آئرہ بھی سنتی ہے اور سن کر وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو آئرہ کا والد ہے وہ کہتا ہے اگر یہ میرا ساتھ دینا چاہتی تو تب بھی یہ دے سکتی تھی، لیکن اس نے میری بات کی کوئی بھی پرواہ نہیں کی، اس نے ہر بات پر اپنی من مرضی کی، لیکن میری اس نے کوئی بات بھی نہیں مانی، لیکن میں نے اس کو بچپن میں بہت ہی زیادہ محبت کی تھی، میں اس کے ساتھ بہت زیادہ اچھے اخلاق سے پیش آتا تھا، لیکن یہ میری بیٹی ہونے کے ناطے دیکھو میرے ساتھ کتنا بڑا فراڈ کر چکی ہے، کیا اپنی اولاد کو ایسا کرنا چاہیے؟ اتنی بات کامیار کی جو دادو جان ہے وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو کامیار کی دادو ہے وہ کہتی ہے کہ وہ بھی آخرکار تمہاری بیٹی ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے لیکن انسان معاف بھی کر دیتا ہے، لیکن اس نے کوئی بھی غلطی نہیں کی۔ غلطی تو وہ ہوتی ہے جو انسان نہ تو سمجھے بغیر کرے اور اس پر کوئی نقصان ہو، اسے غلطی کہا جاتا ہے، لیکن اس نے غلطی نہیں کی۔ یہ آپ لوگوں سارے گھر والوں کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ ہوا ہے، اس کو ہم غلطی قرار نہیں دیتے۔ اتنی بات جو آئرہ کا دادو جان ہے وہ آئرہ کے والد کو کہتی ہے اور وہ یہ بات سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اچھا یہ میری بیٹی تو ہے، لیکن اس نے میری آج تک کوئی بھی بات نہیں ٹالی تھی، لیکن کیا اس کو یہ بھی فیصلہ اسی ہی طرح کرنا چاہیے تھا جس طرح یہ اس نے کیا ہے، یہ بھی اس نے اپنی من مرضی سے کیا ہے۔ اتنی بات جو کامیار کی دادو ہے وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اس طرح بھائی جان نہیں کرتے، وہ تمہاری بیٹی ہے، تم ایسا مت کرو اس کے ساتھ۔ اس کے بعد جو کامیار کا والد نہیں بلکہ سسر جان ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میرے کمرے سے دفع ہو جائے، لیکن میں اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس کے بعد جو آئرہ ہے وہ وہاں سے چلی جاتی ہے، لیکن اس کے بعد جو آئرہ کا والد ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میری بیٹی اب بھی ہے تب بھی رہی ہے، لیکن اب میں بیٹی نہیں بنا سکتا، لیکن چند ہی گھنٹوں کے لیے یہ میری بیٹی تھی، لیکن اس نے اپنی من مرضی کر کے
हम सब को छोड़ दिया। इसने एक लड़के के पीछे लगकर जो है अपनी जिंदगी को तबाह कर लिया। इसी बात जो आयरा का वालिद है वो कामयार की दादो को कहता है, वो सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद कामयार की दादो कहती है कि वो दोनों एक दूसरे से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे, जिसकी वजह से उन दोनों ने एक साथ शादी कर ली। इसकी वजह से वो दोनों अब एक घर में खुशी खुशी से रह रहे हैं। नाजरीन, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हमें मेरी ज़िंदगी है तू कि नेक्स्ट एपिसोड के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं कि उस वीडियो में क्या होने जा रहा है। इसके बाद इधर हमको इस ड्रामे के एक सीन में दिखाया जाता है जहाँ पर जो आयरा का वालिद साहब है वो अपने हॉस्पिटल में बैठा हुआ होता है। वहाँ पर आयरा जो है वो कामयार की दादो जान को लेकर चली जाती है, क्योंकि कामयार की दादो जान की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। वहाँ पर इसलिए लेकर गई है कि क्योंकि जो मेरा वालिद साहब है वो अच्छे तरीके से जो मेरी दादो है उसका इलाज कर सके। लेकिन वहाँ पर पहुँचते ही जो आयरा है वो कहती है कि मैं दादो को लेकर आपके पास आई हूँ, लेकिन इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, लेकिन इसका टेम्परेचर भी 103 प्लस था। लेकिन दादो की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी वजह से अब कुछ इसका टेम्परेचर कम हो चुका है, लेकिन मैं अब आपके पास लेकर आ गई हूँ। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। इसके बाद वो कहता है कि और क्या मसला था। इसके बाद आयरा कहती है और तो कुछ भी नहीं, लेकिन सर को दर्द था और बुखार काफ़ी सारा हो गया था। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। इसके बाद जो आयरा है वो कहती है कि बाबा जान, दादो की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। इतनी बात जो आयरा का वालिद है वो सुनता है और वो गुस्से में कहता है कि मैं तुम्हारा वालिद नहीं हूँ, ये हमारा पहले से ही रिश्ता ख़त्म हो चुका है। क्या तुम्हें आयरा पता है? आयरा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। आयरा कहती है कि वालिद साहब, मैं दादो की आपसे मेडिसिन लेने के लिए आई हूँ, लेकिन मैंने आपको डैडी बुलाया, लेकिन आपने मेरी बात पर गुस्सा किया, लेकिन मैं अब आपको नहीं बुलाऊंगी। वालिद साहब, आप इस तरह तो मेरे साथ मत कीजिए। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर वो भी परेशान हो जाता है। आयरा का वालिद कहता है कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि आपने मुझे अब वालिद नहीं बुलाना, क्योंकि आपने मेरी कोई बात नहीं मानी। सबके सामने आपने मेरी इज्जत को खाक में मिला दिया है। आयरा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो कामयार की दादो है वो कहती है कि आप किस तरह अपनी बेटी के साथ बात कर रहे हैं, क्या वो आपका खून नहीं है? इतनी बात जो आयरा का वालिद है वो सुनता है और सुनकर कहता है कि अगर ये मेरा खून होता तो मेरे साथ ऐसा ना करता। इतनी बात आयरा भी सुनती है और सुनकर वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद जो आयरा का वालिद है वो कहता है अगर ये मेरा साथ देना चाहती तो तब भी ये दे सकती थी, लेकिन इसने मेरी बात की कोई भी परवाह नहीं की। इसने हर बात पर अपनी मन मर्जी की, लेकिन मेरी इसने कोई बात भी नहीं मानी। लेकिन मैंने इसको बचपन में बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत की थी, मैं इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छे इखलास से पेश आता था, लेकिन ये मेरी बेटी होने के नाते देखो मेरे साथ कितना बड़ा फ्रॉड कर चुकी है। क्या अपनी औलाद को ऐसा करना चाहिए? इतनी बात कामयार की जो दादो जान है वो सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो कामयार की दादो है वो कहती है कि वो भी आखिरकार तुम्हारी बेटी है, इंसान से गलती हो जाती है लेकिन इंसान माफ़ भी कर देता है, लेकिन उसने कोई भी गलती नहीं की। गलती तो वो होती है जो इंसान ना तो समझे वो समझे बगैर करे और
اس پر کوئی نقصان ہو اسے غلطی کہا جاتا ہے، لیکن اس نے غلطی نہیں کی۔ یہ آپ لوگوں سارے گھر والوں کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ ہوا ہے، اس کو ہم غلطی قرار نہیں دیتے۔ اتنی بات ہے جو آئرہ کا دادو جان ہے وہ آئرہ کے والد کو کہتی ہے، اور وہ یہ بات سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اچھا یہ میری بیٹی تو ہے، لیکن اس نے میری آج تک کوئی بھی بات نہیں ٹالی تھی، لیکن کیا اس کو یہ بھی فیصلہ اسی ہی طرح کرنا چاہیے تھا جس طرح یہ اس نے کیا ہے، یہ بھی اس نے اپنی من مرضی سے کیا ہے۔ اتنی بات جو کامیار کی دادو ہے وہ سنتی ہے، اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے، اور کہتی ہے کہ اس طرح بھائی جان نہیں کرتے، وہ تمہاری بیٹی ہے، تم ایسا مت کرو اس کے ساتھ۔ اس کے بعد جو کامیار کا والد نہیں بلکہ سسر جان ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میرے کمرے سے دفع ہو جائے، لیکن میں اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس کے بعد جو آئرہ ہے وہ وہاں سے چلی جاتی ہے، لیکن اس کے بعد جو آئرہ کا والد ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میری بیٹی اب بھی ہے تب بھی رہی ہے، لیکن اب میں بیٹی نہیں بنا سکتا، لیکن چند ہی گھنٹوں کے لیے یہ میری بیٹی تھی، لیکن اس نے اپنی من مرضی کر کے ہم سب کو چھوڑ دیا۔ اس نے ایک لڑکے کے پیچھے لگ کر جو ہے اپنی زندگی کو تباہ کر لیا۔ اتنی بات جو آئرہ کا والد ہے وہ کامیار کی دادو کو کہتا ہے، وہ سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد کامیار کی دادو کہتی ہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، جس کی وجہ سے ان دونوں نے ایک ساتھ شادی کر لی۔ اس کی وجہ سے وہ دونوں اب ایک گھر میں خوشی خوشی سے رہ رہے ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی، کیونکہ اس ویڈیو کے اندر ہمیں میری زندگی ہے تو کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اس ویڈیو میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس کے بعد ادھر ہم کو اس ڈرامے کے ایک سین میں دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو آئرہ کا والد صاحب ہے وہ اپنے ہاسپٹل میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ وہاں پر آئرہ جو ہے وہ کامیار کی دادو جان کو لے کر چلی جاتی ہے، کیونکہ کامیار کی دادو جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ وہاں پر اس لیے لے کر گئی ہے کہ کیونکہ جو میرا والد صاحب ہے وہ اچھے طریقے سے جو میری دادو ہے اس کا علاج کر سکے۔ لیکن وہاں پر پہنچتے ہی جو آئرہ ہے وہ کہتی ہے کہ میں دادو کو لے کر آپ کے پاس آئی ہوں، لیکن اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، لیکن اس کا ٹمپریچر بھی 103+ تھا، لیکن دادو کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب تھی جس کی وجہ سے اب کچھ اس کا ٹمپریچر کم ہو چکا ہے، لیکن میں اب آپ کے پاس لے کر آ گئی ہوں۔ اتنی بات آئرہ کا والد سنتا ہے اور سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اور کیا مسئلہ تھا؟ اس کے بعد آئرہ کہتی ہے اور تو کچھ بھی نہیں، لیکن سر کو درد تھا اور بخار کافی سارا ہو گیا تھا۔ اتنی بات آئرہ کا والد سنتا ہے اور سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو آئرہ ہے وہ کہتی ہے کہ بابا جان دادو کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہے۔ اتنی بات جو آئرہ کا والد ہے وہ سنتا ہے اور وہ غصے میں کہتا ہے کہ میں تمہارا والد نہیں ہوں، یہ ہمارا پہلے سے ہی رشتہ ختم ہو چکا ہے، کیا تمہیں آئرہ پتہ ہے؟ آئرہ یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ آئرہ کہتی ہے کہ والد صاحب میں دادو کی آپ سے میڈیسن لینے کے لیے آئی ہوں، لیکن میں نے آپ کو ڈیڈی بلایا، لیکن آپ نے میری بات پر غصہ کیا، لیکن میں اب آپ کو نہیں بلاؤں گی۔ والد صاحب آپ اس طرح تو میرے ساتھ مت کیجیے۔ اتنی بات آئرہ کا والد سنتا ہے اور سن کر وہ بھی پریشان ہو جاتا ہے۔ آئرہ کا والد کہتا ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ آپ نے مجھے اب والد نہیں بلانا، کیونکہ آپ نے میری کوئی بات نہیں مانی، سب کے سامنے آپ نے میری عزت کو خاک میں ملا دیا ہے۔ آئرہ یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔
اس کے بعد جو کامیار کی دادو ہے وہ کہتی ہے کہ آپ کس طرح اپنی بیٹی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، کیا وہ آپ کا خون نہیں ہے؟ اتنی بات جو آئرہ کا والد ہے وہ سنتا ہے اور سن کر کہتا ہے کہ اگر یہ میرا خون ہوتا تو میرے ساتھ ایسا نہ کرتا۔ اتنی بات آئرہ بھی سنتی ہے اور سن کر وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو آئرہ کا والد ہے وہ کہتا ہے اگر یہ میرا ساتھ دینا چاہتی تو تب بھی یہ دے سکتی تھی، لیکن اس نے میری بات کی کوئی بھی پرواہ نہیں کی، اس نے ہر بات پر اپنی من مرضی کی، لیکن میری اس نے کوئی بات بھی نہیں مانی۔ لیکن میں نے اس کو بچپن میں بہت ہی زیادہ محبت کی تھی، میں اس کے ساتھ بہت زیادہ اچھے اخلاق سے پیش آتا تھا، لیکن یہ میری بیٹی ہونے کے ناطے دیکھو میرے ساتھ کتنا بڑا فراڈ کر چکی ہے، کیا اپنی اولاد کو ایسا کرنا چاہیے؟ اتنی بات کامیار کی جو دادو جان ہے وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو کامیار کی دادو ہے وہ کہتی ہے کہ وہ بھی آخرکار تمہاری بیٹی ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے لیکن انسان معاف بھی کر دیتا ہے، لیکن اس نے کوئی بھی غلطی نہیں کی۔ غلطی تو وہ ہوتی ہے جو انسان نہ تو سمجھے بغیر کرے اور اس پر کوئی نقصان ہو، اسے غلطی کہا جاتا ہے، لیکن اس نے غلطی نہیں کی۔ یہ آپ لوگوں سارے گھر والوں کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ ہوا ہے، اس کو ہم غلطی قرار نہیں دیتے۔ اتنی بات جو آئرہ کا دادو جان ہے وہ آئرہ کے والد کو کہتی ہے اور وہ یہ بات سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اچھا یہ میری بیٹی تو ہے لیکن اس نے میری آج تک کوئی بھی بات نہیں ٹالی تھی، لیکن کیا اس کو یہ بھی فیصلہ اسی ہی طرح کرنا چاہیے تھا جس طرح یہ اس نے کیا ہے، یہ بھی اس نے اپنی من مرضی سے کیا ہے۔ اتنی بات جو کامیار کی دادو ہے وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اس طرح بھائی جان نہیں کرتے، وہ تمہاری بیٹی ہے، تم ایسا مت کرو اس کے ساتھ۔ اس کے بعد جو کامیار کا والد نہیں بلکہ سسر جان ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میرے کمرے سے دفع ہو جائے، لیکن میں اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس کے بعد جو آئرہ ہے وہ وہاں سے چلی جاتی ہے، لیکن اس کے بعد جو آئرہ کا والد ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میری بیٹی اب بھی ہے تب بھی رہی ہے، لیکن اب میں بیٹی نہیں بنا سکتا، لیکن چند ہی گھنٹوں کے لیے یہ میری بیٹی تھی، لیکن اس نے اپنی من مرضی کر کے ہم سب کو چھوڑ دیا۔ اس نے ایک لڑکے کے پیچھے لگ کر جو ہے اپنی زندگی کو تباہ کر لیا۔ اتنی بات جو آئرہ کا والد ہے وہ کامیار کی دادو کو کہتا ہے وہ سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد کامیار کی دادو کہتی ہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، جس کی وجہ سے ان دونوں نے ایک ساتھ شادی کر لی۔ اس کی وجہ سے وہ دونوں اب ایک گھر میں خوشی خوشی سے رہ رہے ہیں۔ ناظرین امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی، کیونکہ اس ویڈیو کے اندر ہمیں میری زندگی ہے تو کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اس ویڈیو میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس کے بعد ادھر ہم کو اس ڈرامے کے ایک سین میں دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو آئرہ کا والد صاحب ہے وہ اپنے ہاسپٹل میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ وہاں پر آئرہ جو ہے وہ کامیار کی دادو جان کو لے کر چلی جاتی ہے، کیونکہ کامیار کی دادو جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ وہاں پر اس لیے لے کر گئی ہے کہ کیونکہ جو میرا والد صاحب ہے وہ اچھے طریقے سے جو میری دادو ہے اس کا علاج کر سکے، لیکن وہاں پر پہنچتے ہی جو آئرہ ہے وہ کہتی ہے کہ میں دادو کو لے کر آپ کے پاس آئی ہوں، لیکن اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، لیکن اس کا ٹمپریچر بھی 103 پلس تھا، لیکن
दादो की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब थी, जिसकी वजह से अब कुछ इसका टेम्परेचर कम हो चुका है, लेकिन मैं अब आपके पास लेकर आ गई हूँ। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। इसके बाद वो कहता है कि और क्या मसला था। इसके बाद आयरा कहती है और तो कुछ भी नहीं, लेकिन सर को दर्द था और बुखार काफी सारा हो गया था। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। इसके बाद जो आयरा है वो कहती है कि बाबा जान, दादो की बहुत ज्यादा तबीयत खराब है। इतनी बात जो आयरा का वालिद है वो सुनता है और वो गुस्से में कहता है कि मैं तुम्हारा वालिद नहीं हूँ, ये हमारा पहले से ही रिश्ता खत्म हो चुका है, क्या तुम्हें आयरा पता है। आयरा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। आयरा कहती है कि वालिद साहब, मैं दादो की आपसे मेडिसिन लेने के लिए आई हूँ, लेकिन मैंने आपको डैडी बुलाया, लेकिन आपने मेरी बात पर गुस्सा किया, लेकिन मैं अब आपको नहीं बुलाऊंगी। वालिद साहब, आप इस तरह तो मेरे साथ मत कीजिए। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर वो भी परेशान हो जाता है। आयरा का वालिद कहता है कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि आपने मुझे अब वालिद नहीं बुलाना, क्योंकि आपने मेरी कोई बात नहीं मानी। सबके सामने आपने मेरी इज्जत को खाक में मिला दिया है। आयरा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो कामयार की दादो है वो कहती है कि आप किस तरह अपनी बेटी के साथ बात कर रहे हैं, क्या वो आपका खून नहीं है। इतनी बात जो आयरा का वालिद है वो सुनता है और सुनकर कहता है कि अगर ये मेरा खून होता तो मेरे साथ ऐसा ना करता। इतनी बात आयरा भी सुनती है और सुनकर वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद जो आयरा का वालिद है वो कहता है अगर ये मेरा साथ देना चाहती तो तब भी ये दे सकती थी, लेकिन इसने मेरी बात की कोई भी परवाह नहीं की। इसने हर बात पर अपनी मन मर्जी की, लेकिन मेरी इसने कोई बात भी नहीं मानी। लेकिन मैंने इसको बचपन में बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत की थी, मैं इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छे इखलास से पेश आता था, लेकिन ये मेरी बेटी होने के नाते देखो मेरे साथ कितना बड़ा फ्रॉड कर चुकी है। क्या अपनी औलाद को ऐसा करना चाहिए। इतनी बात कामयार की जो दादो जान है वो सुनती है और सुनकर बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो कामयार की दादो है वो कहती है कि वो भी आखिरकार तुम्हारी बेटी है, इंसान से गलती हो जाती है लेकिन इंसान माफ भी कर देता है, लेकिन उसने कोई भी गलती नहीं की। गलती तो वो होती है जो इंसान ना तो वो समझे बगैर करे और उस पर कोई नुकसान हो, उसे गलती कहा जाता है, लेकिन इसने गलती नहीं की। ये आप लोगों सारे घर वालों की आंखों के सामने सब कुछ हुआ है, इसको हम गलती करार नहीं देते। इतनी बात है जो आयरा का दादो जान है वो आयरा के वालिद को कहती है और वो ये बात सुनकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। इसके बाद वो कहता है कि अच्छा ये मेरी बेटी तो है, लेकिन इसने मेरी आज तक कोई भी बात नहीं टाली थी, लेकिन क्या इसको ये भी फैसला इसी ही तरह करना चाहिए था जिस तरह ये इसने किया है, ये भी इसने अपनी मन मर्जी से किया है। इतनी बात जो कामयार की दादो है वो सुनती है और सुनकर बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हो जाती है और कहती है कि इस तरह भाईजान नहीं करते, वो तुम्हारी बेटी है, तुम ऐसा मत करो उसके साथ। इसके बाद जो कामयार का वालिद नहीं बल्कि सुसर जान है वो कहता है कि ये मेरे कमरे से दफा हो जाए, लेकिन मैं इसको अपनी आंखों के सामने नहीं देखना चाहता। इसके बाद जो आयरा है वो वहां से चली जाती है, लेकिन इसके बाद जो आयरा का वालिद है वो कहता है कि ये मेरी बेटी अब भी है तब भी रही है, लेकिन अब मैं बेटी नहीं बना सकता, लेकिन चंद ही घंटों के लिए ये मेरी बेटी थी, लेकिन इसने अपनी मनमर्जी करके हम सबको छोड़ दिया। इसने एक लड़के के पीछे लगकर जो है अपनी जिंदगी को तबाह कर लिया। इतनी बात है जो
आयरा का वालिद है वो कामयार की दादो को कहता है, वो सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद कामयार की दादो कहती है कि वो दोनों एक दूसरे से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे, जिसकी वजह से उन दोनों ने एक साथ शादी कर ली। इसकी वजह से वो दोनों अब एक घर में खुशी खुशी से रह रहे हैं। नाजरीन, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हमें मेरी ज़िंदगी है तू कि नेक्स्ट एपिसोड के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं कि उस वीडियो में क्या होने जा रहा है। इसके बाद इधर हमको इस ड्रामे के एक सीन में दिखाया जाता है, जहाँ पर जो आयरा का वालिद साहब है वो अपने हॉस्पिटल में बैठा हुआ होता है। वहाँ पर आयरा जो है वो कामयार की दादो जान को लेकर चली जाती है, क्योंकि कामयार की दादो जान की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। वहाँ पर इसलिए लेकर गई है कि क्योंकि जो मेरा वालिद साहब है वो अच्छे तरीके से जो मेरी दादो है उसका इलाज कर सके। लेकिन वहाँ पर पहुँचते ही जो आयरा है वो कहती है कि मैं दादो को लेकर आपके पास आई हूँ, लेकिन इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, लेकिन इसका टेम्परेचर भी 103 प्लस था। लेकिन दादो की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी वजह से अब कुछ इसका टेम्परेचर कम हो चुका है, लेकिन मैं अब आपके पास लेकर आ गई हूँ। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। इसके बाद वो कहता है कि और क्या मसला था। इसके बाद आयरा कहती है और तो कुछ भी नहीं, लेकिन सर को दर्द था और बुखार काफ़ी सारा हो गया था। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। इसके बाद जो आयरा है वो कहती है कि बाबा जान, दादो की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। इतनी बात जो आयरा का वालिद है वो सुनता है और वो गुस्से में कहता है कि मैं तुम्हारा वालिद नहीं हूँ, ये हमारा पहले से ही रिश्ता ख़त्म हो चुका है, क्या तुम्हें आयरा पता है। आयरा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। आयरा कहती है कि वालिद साहब, मैं दादो की आपसे मेडिसिन लेने के लिए आई हूँ, लेकिन मैंने आपको डैडी बुलाया, लेकिन आपने मेरी बात पर गुस्सा किया, लेकिन मैं अब आपको नहीं बुलाऊंगी। वालिद साहब, आप इस तरह तो मेरे साथ मत कीजिए। इतनी बात आयरा का वालिद सुनता है और सुनकर वो भी परेशान हो जाता है। आयरा का वालिद कहता है कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि आपने मुझे अब वालिद नहीं बुलाना, क्योंकि आपने मेरी कोई बात नहीं मानी। सबके सामने आपने मेरी इज्जत को खाक में मिला दिया है। आयरा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो कामयार की दादो है वो कहती है कि आप किस तरह अपनी बेटी के साथ बात कर रहे हैं, क्या वो आपका खून नहीं है। इतनी बात जो आयरा का वालिद है वो सुनता है और सुनकर कहता है कि अगर ये मेरा खून होता तो मेरे साथ ऐसा ना करता। इतनी बात आयरा भी सुनती है और सुनकर वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद जो आयरा का वालिद है वो कहता है अगर ये मेरा साथ देना चाहती तो तब भी ये दे सकती थी, लेकिन इसने मेरी बात की कोई भी परवाह नहीं की। इसने हर बात पर अपनी मन मर्जी की, लेकिन मेरी इसने कोई बात भी नहीं मानी। लेकिन मैंने इसको बचपन में बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत की थी, मैं इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छे इखलास से पेश आता था, लेकिन ये मेरी बेटी होने के नाते देखो मेरे साथ कितना बड़ा फ्रॉड कर चुकी है। क्या अपनी औलाद को ऐसा करना चाहिए। इतनी बात कामयार की जो दादो जान है वो सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा